خوش آمدید ناظرین، فضیلت رمضان افطار کی براہ راست نشریات کوہ نور نیوز پہ آپ دیکھ رہے ہیں، اور ہمیں بھی جوائن کیا ہے ثنا خان رسول محمد حسنین نقشبندی صاحب. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. یہاں پہ ناظرین ہم کلام شامل کریں گے قاری امجد علی بلالی برادران سے. جی ماشاء اللہ. کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا، کوئی سلیقہ ہے آرزو کا. نہ بندگی میری بندگی ہے، کوئی سلیقہ
निगाह या रसूल अल्लाह, निगाह या रसूल अल्लाह, निगाह या रसूल अल्लाह, निगाह या रसूल अल्लाह। आमीन आमीन खाक मुझ माशाअल्लाह। में कमाल रखा है, मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है, मेरे ऐबों पे डाल कर पर्दा मुझे अच्छों में डाल रखा है। सुभान अल्लाह। ये उन्हीं का करम है कि हम इस दुनिया में सांस ले रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं, चल रहे हैं, सब उन्हीं का सदका खा रहे हैं। तो जब हमें अल्लाह से मांगना है तो नबी पाक के वसीले से मांगना है, सदक़े से मांगना है। और जब मेरे आका दो जहां हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आता है तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर कहा कीजिए, इसका बहुत सवाब है। और ख़ाली नबी पाक जो है हम अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, रसूलुल्लाह इस्तेमाल करते हैं, तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर लगाया कीजिए। अभी मैं अल्लामा साहब से सवाल करना चाहूँगी। अल्लामा साहब ये बताइएगा कि एक बहुत ख़ास सवाल है जिससे हम दूर हैं, हम सब दूर हैं, हमें कुरान की मोहब्बत कैसे हासिल हो सकती है? कुरान पाक की मोहब्बत हमें इस तरह हासिल हो सकती है कि हम उठते बैठते हर वक्त कुरान की तिलावत अपनी ज़ुबान पर जारी रखें, अपने हर दुख, हर मुश्किल, हर गम की जो दवा है वो हम कुरान से हासिल करें। बेशक। जिन लोगों ने कुरान से मोहब्बत की तो आपने बहुत खूबसूरत सवाल किया। मुझे इमाम शातबी रहमतुल्लाह ताला अलैह की बात याद आ गई। आपने कुरान पाक के उसूल, क़रात के उसूलों के हवाले से आपने किताब लिखी जो शातबिया के नाम से आपने लिखी। जी। तो फरमाते हैं जब वो मैंने किताब मुकम्मल की ना तो मैंने 16,000 मरतबा तवाफ़े काबा किया। 16,000 मरतबा? 16,000 मरतबा सुभान अल्लाह। तवाफ़े काबा किया। ख्वाब में? जी नहीं, हकीकत में सही। आप फरमाते हैं कि मैंने 16,000 मरतबा तवाफ़े काबा किया उस किताब को आगे ले जाने के लिए। फिर कहते हैं 16,000 मरतबा तवाफ़े काबा करने के बाद मैं करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह में ग़ौज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िर हुआ। तो फरमाते हैं मैं कसरत से वहाँ बैठकर दुरूद व सलाम पढ़ता रहा। फरमाते हैं पढ़ते पढ़ते मेरी आँख लगी तो करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत नसीब होगी। सुभान अल्लाह। जब हुजूर की ज़ियारत नसीब हुई तो मैंने अर्ज़ की आका मैं ये चाहता हूँ कि ये जो मैंने किताब कुरान पाक के उसूलों के और मोहब्बत के हवाले से जो मैंने ये किताब जो लिखी है ये क़यामत तक जो है ना वो दुनिया पर पढ़ी जाती रहे। तो करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया शातबी वो किधर है किताब? तो आप फरमाते मैंने ख्वाब में अपने आका की बारगाह में वो किताब पेश की तो हुजूर ने उसको चूमा और फरमाया क़यामत तक ऐसा ही होगा कि ये जो आपने क़िरात के हवाले से कुरान पाक के उसूल, कुरान पाक को पढ़ने उसलूब के हवाले से जो आपने किताब लिखी है ये क़यामत तक पढ़ी जाती है। ये उनकी कुरान से मोहब्बत का सिला था। ये देखिए उनकी पाकीज़गी कि उस किताब को जो उन्होंने उसूलों के हवाले से लिखी जी। उसको जब उन्होंने मुकम्मल कर लिया तो उसके शुक्राने में उन्होंने 16,000 मरतबा तवाफ़े काबा किया। सही। तो इसी तरह इमाम नाफ़े मदनी रहमतुल्लाह ताला अलैह उनकी कुरान के साथ मोहब्बत आज तो सिर्फ़ हम अपने फारिग वक़्त में कुरान की तिलावत करने की वो भी कभी कभी कोशिश करते हैं। लेकिन जिन लोगों इमाम नाफ़े मदनी वो शख्सियत हैं जिन्होंने कई साल मस्जिद नबवी शरीफ में बैठकर कुरान पाक पढ़ाया। सही। और इमाम जाफ़िर सादिक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बाद ये क़िरात के सबसे बड़े इमाम हैं इमाम नाफ़े मदनी रहमतुल्लाह ताला अलैह। तो आप फरमाते हैं आप जब कुरान पाक पढ़ा करते थे तो आपके मुंह से खुशबू आया करती थी और आपके शागिर्द, आपके पास बैठने वाले लोग अक्सर औकात जब अपने अपने कामों से फारिग होते थे वो किसी बहाने से आपके पास आके बैठ जाया करते कि इमाम नाफ़े मदनी बात करें और जो उनके मुंह से खुशबू निकलती है वो उसको हम उसको हासिल कर सकें। तो किसी दिन शागिर्दों ने अर्ज़ की हुजूर कि आप ये फरमाएं कि जो आपके मुंह से खुशबू आती है आप क्या इस्तेमाल करते हैं, कौन सी खुशबू इस्तेमाल करते हैं? तो आपने फरमाया कि ये मैं कोई खुशबू इस्तेमाल नहीं करता, मैं दिन रात जो कसरत से कुरान पढ़ता हूँ उस कुरान के पढ़ने की मोहब्बत की वजह से एक रात कुरान पढ़ते पढ़ते मेरी आँख लगी तो करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ियारत नसीब हुई। तो हुजूर ने फरमाया इमाम नाफ़े
مجھے وہ قرآن کی تلاوت کر کے سناؤ جو تم اپنے شاگردوں کو کر کے سناتے ہو۔ تو جب آپ نے حضور کے سامنے قرآن کی تلاوت کی تو کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے پاکیزہ لب امام نافع کے لبوں کے قریب کر کے حضور نے اپنا لعاب دہن امام نافع کے منہ میں رکھا، اور امام نافع فرماتے ہیں کہ یہ اس حضور کے لعاب دہن کی برکت کی یہ خوشبو ہے کہ میں جب بھی بولتا ہوں تو میرے منہ سے خوشبو آتی ہے، اور یہ قرآن کا فیضان ہے، قرآن سے محبت کی وجہ سے ہے۔ بہت خوبصورت بات، اور اسی طرح کی خوبصورت بات جو ہے وہ آگے ہم لے کے چلتے رہیں گے۔ آج قرآن پاک کے حوالے سے ہم بات کریں گے، قرآن پاک کے نزول کے حوالے سے کوئی سوال ذہن میں ہے تو ضرور کر سکتے ہیں، لیکن ابھی یہاں پر ہم بریک لیں گے، بریک کے فوری بعد حاضر ہوتے ہیں، رہیے گا ہمارے ساتھ۔ خوش آمدید ناظرین، فضیلت رمضان افطار کی براہ راست نشریات کوہ نور نیوز پہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ آج ہم قرآن پاک کی عظمت کے حوالے سے، نزول قرآن کے حوالے سے ہماری گفتگو جاری ہے۔ یہ ایسا عنوان ہے کہ ہم جتنے دن بھی اس پہ بات کرتے رہیں بات پوری نہیں ہو سکتی، کیونکہ خالق کائنات نے قرآن پاک اپنے پیارے حبیب کے قلب انور پر نازل فرمایا، اور ایک مقام پر فرمایا کہ اس قرآن کو پہاڑوں پر نازل کرتے تو پہاڑ روئی کے دانوں کی طرح ریزہ ریزہ ہو جاتے، مگر خالق کائنات نے آقا علیہ السلام کے قلب انور پہ قرآن پاک کو نازل فرمایا۔ اور اس قرآن کی چاشنی کو، قرآن کے فیضان کو ہم کس طرح حاصل کر سکتے ہیں، کس طرح قرآن پاک جو کہ انسانیت کی ہدایت کے لیے آیا ہے، متقین کی ہدایت کی کتاب ہے، ہم کس طرح اس سے ہدایت حاصل کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اس حوالے سے ہماری گفتگو ہوتی رہے گی۔ کل بھی اس پہ بات کریں گے، پرسوں بھی انشاءاللہ اس پہ بات کریں گے۔ قرآن پاک کے جو مختلف پہلو ہیں انشاءاللہ ہم ان کو ڈسکس کریں گے۔ آج قرآن پاک کی تلاوت کے حوالے سے ہماری گفتگو جاری ہے، قرآن پاک کی محبت کے حوالے سے ہماری گفتگو جاری ہے۔ یہاں پہ ایک کلام شامل کرتے ہیں محمد حسنین نقشبندی صاحب، آپ سے پھر انشاءاللہ گفتگو جاری کرتے ہیں۔ جی حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں، حدود طائر سدرا حضور جانتے ہیں، کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں، کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں۔ انہیں خبر ہے کہیں سے، پڑھو درود ان پر، انہیں خبر ہے کہیں سے، پڑھو درود ان پر، تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں، تمام دہر کا نقشہ حضور جانتے ہیں۔ بروز حشر
شفاعت کریں گے چن چن کر بروز حشر شفاعت کریں گے چن چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں، ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں۔ کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، حضور سب جانتے ہیں۔ کہاں ہے عرش مولا حضور جانتے ہیں، بڑا اچھا کلام پیش کیا آپ نے۔ علامہ صاحب آپ کی طرف آتے ہیں، آج اب قرآن پاک کی تلاوت پڑھنے کے حوالے سے ہم گفتگو کر رہے ہیں، گفتگو آگے بڑھے گی انشاءاللہ۔ اب قرآن پاک کا حکم یہ ہے کہ قرآن پاک کو ٹھہر ٹھہر کے پڑھو، اب ٹھہر ٹھہر کے پڑھنے سے مراد کیا ہے؟ جی، قرآن مجید فرقان حمید کو پڑھنے کے کئی انداز ہیں، جس میں آپ نے ذکر کیا اللہ قرآن مجید میں فرماتا ہے وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِیلًا، قرآن مجید کو ترتیل سے پڑھو۔ ٹھیک ہے، ایک انداز ہوتا ہے جسے ہم عموماً حدر کہتے ہیں، جی، اور اس میں یہ ہوتا ہے کہ تھوڑی سی جو ہے رفتار تیز ہوتی تیزی آ ہے، جاتی ہے۔ لیکن قرآن مجید کو اس طرح پڑھا جائے کہ اس کے مخارج اور اس کے جو الفاظ ہیں اس کی ادائیگی ٹھیک ہو۔ صحیح، عموماً قرآن مجید کی 7 منزلیں متعین کی جاتی ہیں، جی، پورا قرآن 7 منزلوں کے اندر کیپچر ہے۔ جی، اگر ایک ایک منزل روز پڑھی جائے تو 7 دنوں میں قرآن مجید مکمل ہو جاتا ہے، ایک یہ طریقہ ہے۔ نہیں تو اس سے بھی کم رفتار ہے تو 10 دن میں، جی، نہیں تو کم از کم 15 دن میں ایک قرآن پاک کو ختم کرنا چاہیے، اور اس کے اندر مخارج کا بھی لحاظ ہو، الفاظ کی ادائیگی بھی ہو، اس طرح قرآن مجید پڑھا جائے کہ قرآن پڑھے تو اس کے اثرات بھی جو ہیں وہ آپ کے اوپر مرتب ہوں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس امت کے سب سے بڑے قاری حضرت ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیتے اور سرکار ان سے فرماتے کہ ابی مجھے اللہ کہتا ہے میں آپ سے قرآن سنوں، آپ مجھے قرآن سناؤ۔ سبحان اللہ۔ تو ابی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار دو عالم علیہ السلام کو جب قرآن سناتے تو آقا علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو رواں ہو جاتے، یعنی قرآن مجید کو پڑھا جائے اور اس کی جب وعید آئے تو وعید پر انسان کے اندر خوف خدا اور خشیت الہی کی کیفیت پیدا ہو، اور جب اللہ تعالیٰ کے انعامات کا ذکر ہو تو مسرت کے جذبات اس کے دل میں پیدا ہوں، اور پہلی قوموں کے احوال میں جہاں اللہ نے ان کو تباہ و برباد کیا وہاں انسان اللہ کے عذاب سے پناہ مانگے۔ یعنی قرآن پڑھتا جائے اور پھر اس کے اندر جیسے جیسے احوال اللہ نے بیان کیے ویسی ویسی کیفیت انسان اپنے اوپر بھی طاری کرے۔ اب اللہ نے تو راستے دے دیے، اچھائی کا بھی اور برائی کا بھی، قرآن پاک میں واضح جو ہے فرما دیا گیا کہ اچھے لوگوں کے قریب رہو اور برے لوگوں سے دور رہو، قرآن مجید میں جی بالکل ایک ایک چیز اللہ تعالیٰ نے ایگزامپل سے بیان کی ہے کہ پہلی قوموں میں قوم شعیب کا حال سنو، انہوں نے ناپ تول میں کمی کی، ہم نے یہ عذاب بھیجا۔ اللہ فرماتا ہے قوم صالح کا بھی سن لو، جنہوں نے اللہ کی ایک اونٹنی کی ٹانگیں کاٹ دیں، اللہ تعالیٰ نے عذاب بھیج دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم صالح کا ذکر فرمایا نوح علیہ السلام کا بھی حال سن لو، جن کو بار بار تبلیغ کرنے پر لوگوں نے 950 سال اذیتیں پہنچائیں، اللہ نے ایسا پانی بھیجا کہ سارے پانی میں غرق ہو کے مر گئے۔ قوم لوط کا حال بھی سن لیجئے، جو بدکاری میں مبتلا ہوئے، اللہ تعالیٰ نے جبریل امین علیہ السلام کو حکم دیا یہ ساری بستی کو اپنے پروں پہ اٹھا لاؤ۔ جبریل امین علیہ السلام اٹھا کے آسمان کی سطح پہ لے گئے، اللہ فرماتا ہے اس کو اٹھا کے زمین پہ دے مارو، اللہ تعالیٰ نے زمین پہ دے مارا اور سارے کے سارے لوگ تباہ و برباد ہو گئے۔ اس طرح اللہ تعالیٰ نے قوم لوط کا، جناب حضرت نوح علیہ السلام کا، حضرت صالح علیہ السلام کا ذکر فرمایا، پھر جناب حضرت موسیٰ علیہ السلام کا کہ جن کی قوم نے بجائے اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے
جن کو جنت کی نعمتیں منو سلوا دنیا میں مل گئیں، انہوں نے ناشکری کی، اللہ تعالیٰ نے 40 سال تک ان کو میدان تیغ کے اندر بھڑکا دیا۔ یعنی قرآن میں یہ سارے احوال بیان ہوئے۔ اللہ فرماتا ہے محبوب کبھی ان کو آپ حضرت یونس علیہ السلام کا واقعہ سنائیے کہ جو اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر ہی چل پڑے اور پھر ایک مچھلی نے ان کو نگل لیا، یہاں تک کہ مچھلی میں وہ پکارتے ہیں لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، پھر اللہ نے ان کو وہاں سے مچھلی سے نکالا۔ یعنی یہ سارے احوال قرآن میں ہے، ہم پڑھیں بھی اور پھر ہم ان کی خشیت کو دل میں محسوس بھی کریں اور اللہ تعالیٰ سے عذاب الہی کے بارے میں پناہ بھی مانگیں۔ بالکل صحیح۔ ہمارے ساتھ ایک کالر بھی ہیں، دیکھتے ہیں کون کہاں سے ہے۔ جی السلام علیکم۔ السلام علیکم جی، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ لگتا ہے آپ دوبارہ سے کال میں لا لیجیے، کوئی بات نہیں۔ اور اگر کوئی سوال ذہن میں ہے تو آپ ہم سے کر سکتے ہیں، جہاں آپ یہ ٹرانسمیشن دیکھ رہے ہیں وہیں پہ سن بھی سکتے ہیں، جسوا FM برے والا اور مظفر گڑھ پہ لائیو۔ اور اگر کوئی سوال رہ گیا ہے، کوئی ذہن میں ہے، تو واٹس ایپ نمبر ہمارا چل رہا ہے، اس پر آپ واٹس ایپ کر لیجیے، اور فیس بک پہ بھی آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں۔ اور ناظرین ہماری گفتگو قرآن پاک کے حوالے سے جاری ہے۔ قرآن پاک میں انبیاء علیہم السلام کے واقعات، یہاں پہ ایک کالر شامل کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کون سا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی بھائی، کون بات کر رہے ہیں؟ جی میں لاہور سے بول رہا ہوں۔ میں نے علامہ صاحب سے سوال پوچھنا، زکوٰۃ کے بارے میں سوال پوچھنا تھا ان سے۔ جی جی پوچھیے۔ کہ یہ جو زکوٰۃ وغیرہ ہے، یہ اگر تو ہم نے بالفرض یہ ہمارے پاس مال جو بڑا ہوا ہے وہ ایک سال میں پورا نہیں پڑا ہوا، ٹھیک ہے، ہماری شاپ وغیرہ ہے، ٹھیک ہے، اس میں مال آتا ہے چلا جاتا ہے، آتا ہے چلا جاتا ہے، کیا اس پہ کس طریقے سے زکوٰۃ ہمیں دینا پڑے گی؟ مطلب آپ نے سیو نہیں کیا ہوا، ٹھیک ہے۔ جی جی، سیو نہیں ہم نے کیا ہوا، ٹھیک ہے۔ اور ایک اس کے علاوہ یہ زکوٰۃ ہم اپنی سسٹر وغیرہ کو دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے؟ آپ کاروبار کے حوالے سے بات کر رہے ہیں کہ سامان لاتے ہیں اور پھر آگے بیچ دیتے ہیں، وہ ذخیرہ نہیں کرتے، اس حوالے سے بات کر رہے ہیں؟ ہاں جی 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 بالکل اسی طریقے سے میں بات کر رہا ہوں۔ اور دوسری یہ کہ ہم اپنی سسٹر وغیرہ کو، اپنے ریلیٹیو کو، کن کو یہ زکوٰۃ وغیرہ دے سکتے ہیں؟ جی ٹھیک ہے، آپ پوچھنا یہ چاہ رہے ہیں، جی بالکل آپ کی بات جو ہے میں سمجھ گئی ہوں۔ علامہ صاحب پوچھنا یہ چاہ رہے ہیں کہ سامان آ رہا ہے جا رہا ہے، ذخیرہ نہیں ہو رہا، کیا زکوٰۃ بنتی ہے؟ جتنے یہ کاروباری لوگ ہیں جن کی دکانیں ہیں وہ عموماً پورا سال صاحب نصاب ہی رہتے ہیں۔ جی بالکل صحیح۔ ان کے ہاں طریقہ کار یہ ہوتا ہے 10,000 کا مال آ گیا بک گیا، 20,000 کا آ گیا بک گیا، 40,000 کا آ گیا بک گیا۔ ان کو زکوٰۃ دینے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ چونکہ یہ سارا سال صاحب نصاب ہے، جب سال گزرے تو اس وقت دیکھیں کہ ہمارے پاس ریسنٹلی کتنا مال پڑا ہے۔ مثال کے طور پہ کیش میں ان کے پاس 10 لاکھ روپیہ ہے، بینک میں ان کے پاس 20 لاکھ روپیہ ہے، باقی ان کے پاس سونا اور چاندی بھی ہے، اس کے علاوہ ان کی دکان پہ 30,000 کا مال بھی ہے۔ تو یہ کیا کریں گے، سارے پیسے ملائیں گے، اس میں 30,000 کا جو مال ریسنٹلی موجود ہے، اگرچہ یہ مال وہ صرف 1 مہینہ پہلے لائے ہیں، لیکن چونکہ صاحب نصاب ہیں، جب سال کے بعد زکوٰۃ دی جاتی ہے تو ٹوٹل کی زکوٰۃ ہوتی ہے۔ جو 1 مہینہ پہلے بھی یہ مال لے کے آئے ہیں وہ بھی اس میں انکلیوڈ ہوگا، اور ٹوٹل کو آپ پلس کرنے کے بعد 40 پہ تقسیم کر کے زکوٰۃ۔ فار ایگزامپل 15 لاکھ کا یا 10 لاکھ کا مال پچھلے سال بھی تھا، اب بھی پڑا ہوا ہے، اور ویسے مال آتا جاتا ہے، 15 لاکھ کا پڑا ہوا ہے اور سامان آتا جاتا ہے، تو اس پہ پھر کیسے زکوٰۃ دی؟ اس پہ بھی یہی ہے، پچھلے سال 15 لاکھ کا سامان تھا، اس سال اگر ہو سکتا ہے وہ 16 لاکھ پہ چلا گیا ہو، 15 لگا لیں آپ، اگر 15 پہ ہی ہو تو سال گزر گیا تو 15 لاکھ کے اوپر زکوٰۃ اس پہ ہوگی، لیکن جو اس کے زائد اس کے پاس جو آ جا رہا ہے، جو آ جا رہا ہے ظاہری بات ہے، اب وہی میں نے زائد کی بتایا نا، 15 لاکھ کا پچھلے سال کا سامان پڑا ہے، اس سال 10,000 کا اور آ گیا ہے، اب 15 لاکھ 10,000 روپیہ ٹوٹل کی وہ زکوٰۃ دے گا، اس لیے کہ دوران سال جتنا مال آئے گا اور وہ مال اگر اس کے پاس ابھی تک موجود ہے تو زکوٰۃ میں اس تمام ٹوٹل کی زکوٰۃ دی جاتی ہے، صرف پچھلے سال کی نہیں دی جاتی۔ دوران سال جتنا مال اور آئے گا، جیسے 15 لاکھ پچھلے سال تھا، اس سال 10,000 کا آ گیا، 20,000 کا اور آ گیا، تو جتنے کا اب آیا ہے اگرچہ 1 مہینہ پہلے بھی آیا ہو تو بھی وہ اکاؤنٹ ہوگا اور ٹوٹل کی زکوٰۃ ہوتی ہے۔ اسلام میں یہ نہیں ہوتا کہ بندے کے پاس 10 ریک پڑے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ریک میں نے 1 مہینے پہلے لگایا ہے، یہ 2 مہینے پہلے لگایا ہے، یہ 3 مہینے پہلے لگایا ہے، یہ 6 مہینے پہلے لگایا ہے، اس کی زکوٰۃ سال بعد، اس کی 2 مہینے بعد، ٹوٹل کی زکوٰۃ ہوتی ہے جتنی مال جتنا ضروریات زندگی کی اشیاء کے علاوہ۔ ضروریات زندگی تو گھر میں ہے نا، یہ تو کاروباری وہ کہہ رہے ہیں نا، یعنی کہ گھر کے اندر جو ضروریات زندگی ہیں، بندے کے کپڑے، برتن، گاڑی، یہ تو ضروریات زندگی۔ دکان میں تو جو انسان کے مال ہوتا ہے وہ سارا بکنے
کے لیے, وہاں تو ضروریات زندگی کمرشل جو ہے اس کو اس پہ ہاں جو بیچنے کے لیے اس نے دکان سجائی ہے, دکان پہ اس نے مثال کے طور پہ مطلب مال آ رہا ہے جا رہا ہے, تو آپ ظاہری بات ہے آپ کے پاس پیسے ہیں تو آپ لے کر آ رہے ہیں, لے کے جا رہے ہیں, تو اس پہ تو اس سرکل میں جتنا مال بکنے کے لیے اب ریسنٹلی پوزیشن میں رکھا ہے. ہمارے یہاں بہت سے تاجر ہیں, وہ 3 دن لکھ کے لگاتے ہیں یہاں سے مال نہیں ملے گا, وہ 3 دن صرف اپنا مال اکاؤنٹ کرتے ہیں, لاکھوں کا کاروبار ہے. وہ یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے کتنے پیسے کس کے پاس ہیں اور کتنے ہم نے دینے ہیں, وہ سارے کا ٹوٹل کر کے 3 دن بعد کہتے ہیں او جی اب مال خریدو. جو اللہ والے دیتے بھی ہیں زکات اس طرح. کسی سے لینے ہو تو اگر 15-20 لاکھ لینا ہے تو اگر وہ ملا نہیں ہے اور اس کے ملنے کے امکانات بھی 50-50 ہیں تو اس پہ بھی زکات دیں گے؟ نہیں, اس پہ نہیں ہے. جو مال دے دیا ہے اور ملنے کا یقین نہیں ہے, اب 50 ہاں مل بھی سکتا ہے اس کا اپنا, کسی نے ادھار لیا یا سامان اٹھا کے لے گیا پیسے, لیکن وہ کسی اور کے پاس ہے تو اس کا انتظار کرے. مثال کے طور پہ وہ سال بعد, 2 سال بعد, 3 سال بعد جب وہ پیسے ملیں گے اس کو پچھلے 3 سالوں کی زکات دینا پڑے گی. مطلب جب وہ پیسے آپ کے پاس آئیں گے تبھی زکات بنتی ہے. اور اگر آپ کو اس نے بالکل ہی کہہ دی جی میں تو مر گیا, میرے پاس ہے ہی نہیں, میں دے ہی نہیں سکتا, اب آپ اس سے بالکل امید ختم کر چکے ہیں. 10 سال بعد وہ دیتا ہے, اب پچھلے 10 سال کی زکات نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ایک تو یہ بات ہوگی, ایک ہے کہ پیسے مل جائیں گے لیکن 2-3 ماہ بعد ملیں گے تو وہ زکات بعد میں دے ان کی. اس کی 2 صورتیں ہیں. اب یقینی ملنا ہے, ملنے کا یقین ہے تو چاہے تو ابھی نکال دے, چاہے تو 3 مہینے بعد جب پیسے ملیں تو اس وقت پچھلے سال کی زکات نکالے, دونوں میں اجازت ہے. ٹھیک ہوگا, بالکل ٹھیک ہوگا, صحیح, بالکل ٹھیک. ناظرین یہاں ایک بریک لیں گے, بریک کے فوری بعد حاضر ہوتے ہیں, رہیے گا ہمارے ساتھ, دیکھتے رہیے افطار ٹرانسمیشن فضیلت رمضان. خوش آمدید ناظرین, فضیلت رمضان افطار کی براہ راست نشریات کوہ نور نیوز پہ آپ دیکھ رہے ہیں. قرآن پاک کے حوالے سے ہماری گفتگو جاری ہے. درس قرآن اگر ہم نے نہ بھلایا ہوتا, یہ زمانہ نہ زمانے نے دکھایا ہوتا. یہ زمانہ جو زمانہ ہمیں دکھا رہا ہے اس کی وجہ ہی یہ ہے کہ ہم قرآن پاک کی تعلیمات سے دور ہو چکے ہیں, قرآن پاک پر عمل نہیں کر رہے, تعلیمات سے دور ہیں. آج ہم زوال کا شکار ہیں, انحطاط کا شکار ہیں, اور ساتھ ہی انشاءاللہ اللہ رب العزت نے چاہا تو ہم واپس پلٹیں گے, رجوع کریں گے, قرآن پاک کو پڑھنا شروع کریں گے, اس کو طاق میں سجا کے نہیں رکھیں گے, اور انشاءاللہ اس کو دل میں جگہ دیں گے, اس کو پڑھیں گے, اپنی زبانوں کو تر کریں گے ان کی آیات کی تلاوت سے. یہ ہمارے لیے فائدے کی بات ہے انشاءاللہ, بالکل ایسے ہی ہے. یہاں پہ کلام بھی شامل کریں گے قاری امجد علی بلالی برادران سے. جی چلے جس ویلے پور دی ہوا, مدینہ سانو یاد آمدا. چلے جس ویلے پور دی ہوا, مدینہ سانو یاد آمدا. چلے جس ویلے پور دی ہوا, مدینہ سانو یاد آمدا. چلے جس ویلے پورے دی ہوا, مدینہ سانو یاد آمدا. رب کرے نہ مدینے تو جدا, رب کرے نہ مدینے تو جدا, رب کرے نہ مدینے تو جدا. مدینہ سانو یاد آمدا. چلے جس ویلے پورے دی ہوا, مدینہ سانو یاد آمدا. چلے جس ویلے پورے دی ہوا, مدینہ سانو یاد آمدا. یاداں سونے دیاں آن کے جگوں دیاں, جگوں دیاں. لوکی سوندے سانو نیندراں نہیں آندیاں, آندیاں. لوے سونا سانو روزے تے بولا, لوے سونا سانو روزے تے بولا.
वेले पूरे दी हवा मदीना सानू याद आंदा चले जिस वेले पूरे दी हवा मदीना सानू याद आंदा सोने शहर नू सवारियां ने चलियां चलियां मैं भी देवां पिया दिल नू तसल्लियां तसल्लियां अल्लाह करे साडी वारी जावे अल्लाह करे साडी वारी जावे अल्लाह करे साडी वारी जावे मदीना सानू याद आमदा चले जिस वेले पूरे दी हवा मदीना सानू याद आमदा चले जिस वेले पूरे दी हवा मदीना सानू याद आमदा नी हवाए तेनू कादी मजबूरी आखी रोंदा दिन रात ज़हूरिए हाल सारियां दा देवी जा सुना हाल सारियां दा देवी जा सुना हाल सारियां दा देवी जा सुना मदीना सानू याद आमदा चले जिस वेले पूरे दी हवा मदीना सानू याद आमदा मदीना याद आमदा मदीना याद आमदा मदीना याद आमदा मदीना ओ कैसियां घड़ियां सन मेहमान सा सोने दे ओ कैसियां घड़ियां सन मेहमान सा सोने दे ओ कैसियां घड़ियां सन मेहमान सा सोने दे दिल फेर भी करदा ए तैबा दा सफर होवे मदीना याद आमदा मदीना याद आमदा मदीना याद आमदा मदीना याद आमदा चले जिस वेले पूरे दी हवा मदीना सानू याद आमदा मदीना याद आमदा मदीना याद आमदा मदीना याद आमदा माशाअल्लाह माशाअल्लाह बहुत खूबसूरत। मदीना तैयबा के हवाले से कलाम पेश कर रहे थे तो अचानक अभी ये शेर मेरे जहन में आया। इमाम हसन आपका शेर है, हसन रज़ा ख़ान जो हैं आला हज़रत के रिलेटिव हैं भाई, उनका शेर है कि बेलिक़ाए यार उनको चैन आ जाता अगर बार बार आते न यूं जिब्रील सिदरा छोड़कर और मर के जीते हैं जो जाते हैं मदीने में हसन और जी के मरते हैं जो आते हैं मदीना छोड़कर। ये कैफियत जो आपने बयान की है कि जिनको खबर मिले कि हम जा रहे हैं वो मरे जी उठते हैं और जिनको ये खबर मिले कि वापस आ रहे हैं तो वो दिल उनका तड़पता है, अश्क रवां हो जाते हैं, आंसुओं की झड़ी लग जाती है, वो बारगाह ही ऐसी है। और नाजरीन आज हमारी गुफ्तगू भी जारी है कुरान पाक के हवाले से और साथ में हमारे भाई अली ज़मीर जो कि हर रोज़ की तरह आज भी हमारे साथ होंगे कहीं ना कहीं लाइव इफ्तारी दिखाते हैं, वहाँ के इंतज़ामात के हवाले से जो है वो हमें बताते हैं, तो आज भी हमारे साथ हैं। तो अली की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी अली, आज आप कहाँ मौजूद हैं? अली हमारे साथ मौजूद हैं और अली की आवाज़ भी हमें आई कि हम बात भी करेंगे अली से। जी अली जी आज हम रेवेंट रोड अड्डा प्लॉट पे जहाँ पे मिर्जा जवेद साहब की तरफ से अफ्तारी का इस्तेमाल किया गया है जो कि पूरा महीना यहाँ से पहले रमजान से लेके आखिरी रमजान तक जिसका सिलसिला चलता रहता है। दीगर जो दोस्त हैं उनमें उनके भांजे भी हैं और रशीद साहब हैं, मुख्तलिफ दोस्त हैं, चौधरी रहमत अली साहब हैं जो कि इनके साथ पूरा महीना यहाँ पे ताउन भी करते हैं और अफ्तारी दस्तरखान में भी उनकी मदद भी करते हैं। बताइएगा ये आज आप जिस मैदान में मौजूद हैं वहाँ पीछे कुछ लोगों की आमदरफ ज़्यादा दिखाई नहीं दे रही, तो यहाँ पर एहतमाम होगा इफ्तारी का?
جی بالکل یہ بغیچہ لون ہے جہاں پہ ایک طرف جو کھانے پینے کے لیے جو اشیاء ہیں اس کو رکھا جا رہا ہے، اور میری دوسری طرف اگر آپ دیکھیں گے تو یہاں پہ جو نماز وغیرہ کے لیے بھی ہے، اور افطاری سے پہلے یہاں پہ رمضان المبارک کے حوالے سے خصوصی بیان بھی اور روزے کی فضیلت کے بارے میں یہاں پہ بتایا جاتا ہے، جہاں پہ لوگ وہاں پہ آگے جمع ہو رہے ہیں۔ جب افطاری سے کچھ دیر پہلے یہاں پہ دسترخوان پر بیٹھ کے لوگ یہاں پہ افطاری کریں گے، اور اس سے پہلے وہاں پہ اجتماعی دعا بھی ہوگی، اور دوسرا یہاں پہ خصوصی بیان بھی ہوگا۔ یہ کرکٹ گراؤنڈ ہے یا ویسے کوئی کھلا میدان ہے یہ؟ جی بالکل یہ مرزا ریاض صاحب کا اپنا گھر کا لان ہے، یہاں پہ یہ خوبصورت جو باغیچہ بنا ہوا ہے اس کے اندر اہتمام کیا گیا، یہ ان کی رہائش گاہ ہے یہاں پہ۔ ٹھیک ہے، صحیح۔ آپ بتائیے گا کہ اس رہائش گاہ میں جو افطاری کے لیے احباب آئیں گے وہ کون سے ہوں گے؟ ان کو خاص بلایا جائے گا یا ہر کوئی آ سکتا ہے اس میں؟ نہیں بالکل جی، یہاں پہ جو افطاری کے لیے حضرات آتے ہیں وہ دور دراز سے، کچھ ساتھ میں رائیونڈ روڈ ہے وہاں پہ مسافر بھی آتا ہے، اور یہ عام لوگوں کے لیے دسترخوان سجایا جاتا ہے، اس میں خاص مدعو کسی کو بھی نہیں کیا جاتا، جہاں پہ جس کا بھی دل چاہتا ہے ہر خاص و عام کے لیے یہاں پہ اہتمام کیا جاتا ہے، جو بھی یہاں پہ آنا چاہے اس کو یہاں پہ کوئی بندش نہیں ہے، اور لوگ یہاں پہ کچھ ساتھ میں آبادیاں بھی ہیں، کچھ فیکٹریز بھی ہیں، اور کچھ روڈ بھی ساتھ میں مین رائیونڈ روڈ ہے، وہاں پہ مسافر حضرات بھی یہاں پہ اسٹے کر کے اور یہاں پہ روزہ افطاری کرتے ہیں۔ علی بھائی کسی انتظامیہ کے بندے سے بات ہو سکتی ہے تو ضرور کروائیے۔ جی بالکل، ابھی تھوڑی دیر میں آپ کی بات انتظامیہ کی لوگ ہیں یہاں پہ افطاری دسترخوان سجانے میں، ابھی تھوڑی دیر میں آپ کی ان سے بھی بات کرواؤں گا کہ وہ کب سے یہاں پہ سلسلہ کتنے سالوں سے چل رہا ہے، اور کتنے لوگوں کا تقریباً یہاں پہ 400 سے 500 لوگوں کا یہاں پہ ڈیلی کا، اور ان سے میری بات ہوئی تھی تو وہاں پہ افطاری دسترخوان سجایا جاتا ہے۔ ابھی وقت افطار تو بالکل قریب ہے، لیکن اتنے زیادہ لوگ ابھی نہیں آئے یا آنے کا سلسلہ جاری ہے میرے خیال سے، اور ابھی انتظامات میں بھی کچھ جی بالکل، اب میرے پیچھے دیکھ رہے ہوں کہ لوگوں کی آمد کا سلسلہ جاری ہے، روزہ دار جو ہے وہ فردن کچھ گروپس کی شکل میں بھی، اور کافی زیادہ لوگ یہاں پہ آ بھی گئے ہیں، اور کچھ لوگ یہاں پہ پہنچ بھی رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، آپ کے عقب میں ہمیں جو افراد نظر آ رہے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی آمد و رفت کا سلسلہ جاری ہے، تو علی آپ بتائیے گا کہ انتظامات جو آپ نے دیکھے ہیں وہ آپ کو کیسے لگے انتظامات آج افطار کے حوالے سے وہاں پہ؟ جی انتظامات کے حوالے سے میں آپ کو بتاتا کہ یہاں پہ بہت ہی اچھے طریقے سے یہاں پہ افطاری دسترخوان ہے، بہت یہاں پہ جو بڑے اچھے طریقے سے ایسے طریقے سے اس کو فرد جو 1 by 1 لوگوں کو یہاں پہ بٹھایا جائے گا، اور یہاں پہ افطاری کے حوالے سے جو چیزیں ہیں ان کو سارا پہلے یہاں پہ سجا دیا جائے گا، جو افطاری کے حوالے سے دسترخوان میں چیزیں ہیں کھانے پینے کی، اور اس کے بعد جو روزہ دار ہے یہاں پہ بیان اور اجتماعی دعا کے بعد وہ جو دسترخوان پہ بیٹھیں گے اور یہاں پہ افطاری کریں گے۔ صحیح، ابھی انتظام جو ہے وہ پراپر نہیں ہوا ہے، ابھی ہونے والا ہے، ابھی کریں گے۔ آپ یہ بتائیے کہ انتظامات تقریباً کافی جی آپ بات کریں، آپ بات جی انتظامات کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں، انتظامات تو تقریباً سارے کمپلیٹ ہیں، یہاں پہ کھانے پینے کے حوالے سے جو چیزیں تیار کرنی تھی وہ سب تیار ہیں، بس جو دسترخوان کے اوپر سجانے کا جو آخری مراحل کا ہے وہ سلسلہ جاری ہے یہاں پہ، اور 2-4 منٹ 5 منٹ میں یہ سارا جو چیزیں یہاں پہ افطاری دسترخوان پہ سجائی جانی ہے وہ ساری کمپلیٹ ہو جائیں گی۔ اچھا علی بھائی یہ بتائیے گا آج کا مینیو کیا ہے افطاری کا یہاں پر؟ یہاں پہ آج کا مینیو جو ہے کچھ مختلف قسم کے پھل ہیں، اس کے علاوہ یہاں پہ دودھ سوڈا بنایا گیا ہے، ٹھنڈا پانی ہے، اس کے علاوہ کھانے میں آج حلیم اسپیشلی تیار کی گئی ہے، اور ساتھ میں ان کے جو روٹی یا نان وغیرہ ہوگا آج۔ یہ میری ان کا تقریباً سے میری بات ہوئی تھی انتظامیہ کی، تو ان کا جو مینیو ہے وہ چینج ہوتا رہتا ہے، یہاں پہ کچھ دن میں چاول ہوتے ہیں، بریانی ہوتی ہے، پلاؤ ہوتا ہے، کچھ دن میں جو روٹی وغیرہ کا ہوتا ہے، ساتھ میں اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں، قورمہ یا اور حلیم وغیرہ اس کو تیار کرتے ہیں۔ یہاں ڈیلی اہتمام کیا جاتا ہے افطاری کا؟ جی بالکل، یہاں پہ ڈیلی پہلے رمضان سے لے کے آخری رمضان تک اس کا سلسلہ ایسے ہی ڈیلی بیسس پہ چلتا رہتا ہے۔ اچھا ماشاءاللہ، تو یہ گھر کے اندر ہی جگہ ہے جہاں پر ڈیلی اہتمام ہوتا ہے؟ جی بالکل، یہ گھر کے اندر کا ہی جگہ ہے جہاں پہ ہم لوگ کھڑے ہیں، تو ایک سائڈ پہ مسجد بھی بنائی گئی ہے جہاں پہ جو روزہ دار یہاں پہ افطاری کے لیے آتے ہیں ان کے لیے مسجد میں نماز وغیرہ کا بھی اہتمام کیا جاتا ہے، اور نماز تراویح بھی یہیں پہ رات کو پڑھائی جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ علی بھائی، ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، اور انشاءاللہ مزید اپڈیٹس بھی جو ہے وہ آپ سے لیتے ہیں، لیکن ابھی ہم یہاں پر ایک بریک لیں گے اور بریک کے فوری بعد حاضر ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ شهر الرحمة والغفران
खुश आमदीद नाज़रीन, फ़ज़ीलत रमज़ान इफ्तार की बराह रास्त नशरियात कोह नूर न्यूज़ पे आप देख रहे हैं और FM जज़्बा नेटवर्क बोरेवाला मुज़फ़्फ़रगढ़ पे आप लाइव सुन रहे हैं। गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी है, सनाखानी का सिलसिला भी जारी है और साथ साथ इज्तिमाई इफ्तारी का जहाँ भी एहतमाम होता है, अली ज़मीर की कोशिश होती है कि अपनी टीम के हमरा वहाँ पर पहुँचे। अड्डा प्लाट रायवन रोड पे आज मौजूद हैं। हमने ब्रेक से कबल उनसे गुफ्तगू भी की, अब भी उनसे बात करेंगे। नाज़रीन, ये बड़ी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास करम होता है उन लोगों पर और ये बड़े जज्बे की बात है और ये खुले दिल की बात है और वसअत ज़र्फ़ की बात है कि इंसान अपने दस्तरखान को वसी करता है लोगों के लिए, अल्लाह की मखलूक के लिए, और जो अल्लाह की मखलूक के लिए अपने दस्तरखान को बढ़ा देता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात उसके दस्तरखान को बढ़ा देती है, उसके माल में बरकत होती है, उसकी जान में बरकत होती है। और इफ्तार व सहर का इंतज़ाम करना ये बड़ी बात है और जब मुआशरे में जहाँ और लोग हैं कि जो बड़े बड़े एहतमाम करते हैं, बात है, ये नसीब वालों को जो है मुयस्सर आती हैं चीज़ें कि जिनकी नीयत होती है कि हम अपने लोगों के साथ जो है वो इस तरह इफ्तारी करवाएं, सहरी करवाएं, तो हमें भी अल्लाह ताला जो है ऐसे लोगों में जो है हमारा शुमार करे कि हम भी अपने बहन भाइयों के लिए ऐसा सोचें। अभी जो है वो हम चलते हैं अली भाई की तरफ और जानते हैं कि वहाँ के इंतज़ामात क्या हैं और अगर किसी इंतज़ामिया के बंदे से बात हो सकती है तो वो भी करेंगे। जी अली भाई। जी बिल्कुल, मैं आपको बताता चलूँ, यहाँ पे रमज़ानुल मुबारक के पहले रोज़े से लेकर आखिरी रोज़े तक जो हमारी स्पेशल जो कवरेज है, जो हमारी टीम है कोहिनूर की, ये उन लोगों के लिए है जो साहिब सेहत होने के साथ साथ मखलूक खुदा की खिदमत कर रहे हैं और अल्लाह ताला के जो रमज़ानुल मुबारक की फजीलत है उस हवाले से भी अपनी नेमत और बरकतें समेटने में मसरूफ़ है। दूसरा मैं बताता चलूँ कि बहुत से ऐसे भी साहिब सेहत लोग हैं जिनके पास इतना टाइम नहीं है, वो लोग इस तरह का अरेंज नहीं करते, इसलिए इन लोगों से बात करवाते हैं हम कि वहाँ पे कवरेज करते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस नए करे खैर में और गरीब मुस्तहिक लोगों की खिदमत के लिए मसरूफ़ अमल हो जाएं। मैं आपको बताता चलूँ, मिर्ज़ा जवेद साहब के साथ जो दीगर दोस्त हैं जो इनके साथ तावन करते हैं इस अफ्तारी दस्तरखान के हवाले से, उनमें चौधरी रशीद साहब हैं, मिर्ज़ा जमील साहब हैं, मिर्ज़ा सज्जाद साहब, मिर्ज़ा तफैल साहब और चौधरी मैर इत्तफाक साहब, चौधरी अहमद साहब हैं, जो कि इनको जो यहाँ पे अफ्तारी दस्तरखान सजाया जाता है उनमें उनके साथ जो उनकी मदद। अभी मेरे साथ इंतजामिया के हवाले से रशीद साहब हैं, उनसे बात करते हैं कि कब से यहाँ पे सिलसिला चल रहा है और कितने लोग यहाँ पे डेली अफ्तारी के लिए आते हैं। जी बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पहली रमज़ान से ये प्रोग्राम शुरू है और ये पूरा महीना रहेगा और ये मिर्ज़ा जावेद साहब ने तकरीबन को 5-6 साल से ये सिलसिला शुरू किया हुआ है नए काम का। सबसे पहले यहाँ कारी साहब दीन के मतलब बताते हैं, उसके बाद अफ्तारी होती है, अफ्तारी के बाद फिर नमाज होती है, इस यहाँ तरावी भी पढ़ाई जाती है रात को। और ये सिलसिला मिर्ज़ा साहब तो उम्रे पे गए हुए हैं, मैं हूँ उनका दोस्त, उनके भाई हैं, उनके भांजे हैं, ये सब हम इस बात को सुपरवाइज कर रहे हैं। माशाल्लाह ये बड़ा अच्छा इंतजाम चल रहा है और तकरीबन कोई 300-400 आदमी डेली यहाँ शाम को अफ्तारी करते हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा कि डेली कितने लोग यहाँ पे अफ्तारी के लिए भी जमा होते हैं और कहाँ से लोग यहाँ पे अफ्तारी के लिए पहुँचते हैं? यार ये रायगढ़ रोड पूरी से लेबर के आदमी, गरीब लोग जितने भी हैं जो ये अफोर्ड नहीं कर सकते, वो तकरीबन कोई 400-500 आदमी डेली यहाँ अफ्तारी करता है। जी रशीद साहब का भी यही कहना था कि हमें 400 से 500 लोग यहाँ पे डेली अफ्तारी के लिए भी आते हैं और अफ्तारी से पहले यहाँ पे खुसूसी तौर पर रमज़ानुल मुबारक के हवाले से खुसूसी बयान और रोज़े की फजीलत और फरजान इस्लाम के लिए स्पेशल दर्स का जो है एहतमाम किया जाता है। उसके बाद अफ्तारी और फिर नमाज और उसी तरह बाद में उसको खाना वगैरह भी इनको दिया जाता है यहाँ पे। जी अच्छी बात है। सही है अली, आपकी इंतज़ामिया से बात हुई है, हमने उनके पैगाम को सुना है। आपका बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ रहिएगा और जिन्होंने इफ्तारी का एहतमाम किया उनके लिए ढेरों दुआएं। और जिन जिन अहबाब ने नाजरीन हमारी इफ्तार ट्रांसमिशन में जहाँ से हमने लाइव इफ्तारी का एहतमाम जो जहाँ भी हुआ हमने आपको दिखाया, सबके लिए हम दुआ करते हैं और इंशाअल्लाह ये दुआओं का सिलसिला रहेगा जारी। अलामा साहब, अभी ब्रेक में जाना है क्योंकि अज़ान मगरिब का वक्त थोड़ी देर बाद हो जाएगा। अब बताइएगा कि कुरान पाक को मैंने अर्ज़ किया कि ठहर ठहर के पढ़ा जाए और इसमें हिकमत क्या है, बस मुख्तसर आगे फिर बात करेंगे थोड़ी देर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया कि 2 बंदों पे रश्क करना जायज़ है। 2 बंदों पर हसद वैसे मना है लेकिन 2 बंदों पर फरमाया, एक वो जिसको अल्लाह ने माल दिया और सुबह शाम वो अल्लाह की राह में बांटता है, उस पर रश्क किया जा सकता है। नंबर 2 जिसको अल्लाह ने कुरान की दौलत दी और वो सुबह शाम उसको पढ़ने और पढ़ाने में मसरूफ रहता है। माशाअल्लाह, और मैं 2 बंदों पे रश्क जायज़ है। अभी इफ्तारी आपने दिखाई, इन पे भी रश्क जायज़ है हदीस की रूह से, जिनको अल्लाह ने माल दिया
اور پھر وہ اللہ کی راہ میں دے رہے ہیں. اور آپ نے چونکہ آج کا موضوع رکھا ہے قرآن کا، تو حدیث کی روح سے اس بندے پر بھی رشک جائز ہے جس کو اللہ نے قرآن کی دولت دی اور پھر وہ صبح و شام قرآن کی تعلیم خود بھی اس پہ عمل کر رہا ہے اور دوسروں کو بھی سکھانے میں اور تعلیم دینے میں مصروف ہے. بہت شکریہ علامہ صاحب آپ کا. اور یہ وقت دعا کا ہے، دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے، اپنے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے رشتہ داروں کے لیے، سب کے لیے دعا کیجیے اور دعائے مغفرت بھی کیجیے کہ اللہ ہماری مغفرت کرے، کیونکہ یہ جہنم سے نجات کا اشرا ہے. ابھی کچھ ہی دیر بعد لاہور میں اذان مغرب کا وقت ہونے والا ہے. آپ لوگ بھی افطاری کیجیے اور ہم لوگ بھی افطار کے بعد جو ہے وہ آپ سے دوبارہ ملاقات کرتے ہیں. شهر الرحمة والغفران رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان شهر الرحمة والغفران رمضان يا رمضان. خوش آمدید ناظرین، فضیلت رمضان افطار کی براہ راست نشریات کوہ نور نیوز پہ آپ دیکھ رہے ہیں اور ایف ایم جذبہ نیٹ ورک بورے والا مظفر گڑھ پہ آپ لائیو سن رہے ہیں. ہماری آج کی افطار ٹرانسمیشن بڑی عقیدت و محبت کے ساتھ جاری ہے. 25ویں شب کا آغاز ہو چکا ہے اور قرآن پاک کے حوالے سے ہماری گفتگو بھی ناظرین جاری ہے. قرآن پاک کا جو فیضان ہے، قرآن پاک کی تعلیمات ہیں، ان پر عمل کر کے ہم نے جو کامیابی ہے دنیا کی اور آخرت کی اس کو حاصل کرنا ہے. انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری رہے گی. یہاں پہ حسنین نقشبندی صاحب سے کلام شامل کریں گے، اس کے بعد انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری رہتی ہے. جی دم بدم مدحا اگر ہو تو مزہ جائے. دم بدم مدحا اگر ہو تو مزہ جائے. دم بدم مدحا اگر ہو تو مزہ بسر ہو تو مزہ جائے. زندگی یوں ہی بسر ہو تو مزہ جائے. روز آ جائے نئی نعت کا مصرع لب پر. روز آ جائے نئی نعت کا مصرع لب پر. ایسے آغاز سحر ہو تو مزہ جائے. ایسے آغاز سحر ہو تو مزہ کہ حشر میں ہوں گے سبھی ان کی نظر کے طالب. حشر میں ہوں گے سبھی
نظر کے طالب کاش مجھ پہ بھی نظر ہو تو مزہ جائے، کاش مجھ پہ بھی نظر ہو تو مزہ جائے، اور میں نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، میں نے مرنے کی مدینے میں دعا مانگی ہے، اس دعا میں بھی اثر ہو تو مزہ جائے، اس دعا میں بھی اثر ہو تو مزہ جائے، زندگی یوں ہی بسر ہو تو مزہ ماشاءاللہ سے۔ اور یہ نبی پاک کی عطا ہے، ان کا کرم ہے کہ ہم سب جی رہے ہیں اور ہم سب کی سانسیں چل رہی ہیں تو ہمارے آقا کے نام پر، اور جو عاشق رسول ہیں، جو ان کے ماننے والے ہیں، ہم سب مسلمان ہیں، ہم سب کا عقیدہ اور ایمان ایک ہی ہے کہ ایک اللہ، ایک رسول اور ایک قرآن۔ اور قرآن پاک کے حوالے سے جس طرح آج ہم نے بات کی تلاوت کے حوالے سے کہ تلاوت کی فضیلت اور اہمیت کیا ہے، جہاں تلاوت کی جاتی ہے وہیں تلاوت سننے کا بھی بہت ثواب ہے۔ ہمارے ساتھ قاری صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں، وہ اس بات کو جو ہے وہ ضرور اس کو میسیج کے تھرو بھی جو ہے وہ آپ پہنچائیے لوگوں تک کہ تلاوت اگر اپنے گھر میں تلاوت سننے کا اہتمام کیا جائے تو اس کے کیا فضائل ہیں؟ جس جگہ پر قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے وہاں اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے جی، اور یقیناً جس گھر میں جس جگہ پر بھی تلاوت کلام پاک ہو رہی ہوگی، اللہ کی اس پاک کلام کی تلاوت ہو رہی ہوگی، وہاں اللہ کی رحمت کا نزول ہو رہا ہوگا۔ صحابی رسول قرآن کی تلاوت فرما رہے ہیں اور ان کا گھوڑا جو ہے وہ بتکنے لگا، رقص کر رہا ہے جیسے۔ تو عرض کی آقا جب میں قرآن پاک پڑھتا ہوں تو یہ جو جانور ہے یہ رقص کی صورت اختیار کر جاتا ہے، تو حضور نے فرمایا جب تم قرآن کی تلاوت کرتے ہو تو اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے، تو یہ اس کے لطف میں ایسا کرتا ہے۔ تو میں یہی آخر میں یہی پیغام دوں گا، اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم قرآن کی تلاوت کا اثر اپنے دلوں پر بھی پیدا کر سکیں، اپنی روح کے اندر بھی جو وہ اثر سما جائے، تو اس کے لیے ہمیں اپنے قول و فعل میں جو تضاد ہے وہ ختم کر کے ہمیں وحدت پیدا کرنی ہوگی، جلوت و خلوت میں ہمیں وحدت پیدا کرنی ہوگی، اور جب تک ہم اپنے قول و فعل میں تضاد جو ہے وہ ختم نہیں کریں گے، یہ قرآن کی تلاوت، یہ قرآن کا پڑھنا اثر انداز نہیں ہوگا۔ یہی وجہ ہے، میں چند سیکنڈ معذرت سے ایک دو سیکنڈ زائد لے کر آپ سے بات کرنا چاہوں گا کہ حضرت قالون رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اصل میں ان کا نام ہے عیسیٰ بن مینا رحمۃ اللہ تعالی علیہ، لیکن یہ امام نافع مدنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے شاگرد ہیں۔ ان کو قالون اس لیے کہا جاتا تھا، قالون کہا جاتا ہے عمدہ پڑھنے والے کو۔ یہ اپنے استادوں کے سامنے اور دیگر جب بھی قرآن اتنا عمدہ انداز سے پڑھتے تھے کہ استادوں نے ان کو قالون کے نام سے پکارنا۔ تو قالون یہ بہرے تھے، ان کو سنائی نہیں دیتا تھا، لیکن قرآن کا فیض دیکھیے، جب قرآن و حدیث کی بات ہوتی تو انہیں فوراً سنائی دیتا تھا۔ سبحان اللہ۔ جب قرآن پڑھا جاتا تو انہیں سنائی دینا شروع ہو جاتا، اور جب حدیث پاک پڑھی جاتی تو انہیں سنائی دیتا تھا۔ تو اللہ کریم ہمیں ایسی قوت سماعت عطا فرمائے کہ یہ جو دنیاوی معاملات ہیں ان سے ہماری قوت سماعت اگر ختم ہو جائے تو وہ بہتر ہے، اور جب قرآن کی تلاوت
की जाए, हमें ये सुनाई दे। तो यही है, अल्लाह ने कुरान पाक में फरमाया कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, कि ईमान वालो जो तुम कहते हो वो करते क्यों नहीं। तो असर तब होगा जब हम जो कह रहे हैं हम उस पर अमल भी करेंगे। तो इंशाअल्लाह जब हम उस पर अमली ज़िंदगी में आएंगे, हमारी दुनिया भी संवर जाएगी और आखिरत भी संवर जाएगी। हमें अमली मैदान में आना होगा, कुरान पाक को ताक की नहीं अपने सीनों की जीनत बनाना होगा। बिल्कुल ऐसे ही है, कुरान पाक को खोलना है, इसको पढ़ना है, पढ़कर दूसरों को पढ़ाना है, इसको समझना है और समझकर दूसरों को समझाना है। तभी हमारा इस दुनिया में आने का जो है वो मकसद पूरा होता है और हम अल्लाह जो एक बंदे से फरमा रहा है हम उस चीज़ को समझ सकेंगे कि एक अल्लाह ने जो है वो हम पर कौन कौन सी जिम्मेदारियाँ आयद की हैं, एक शख्स के लिए क्या ज़रूरी है, किस तरफ वो जाए और किस तरफ ना जाए। बुराई का रास्ता भी दिखा दिया और अच्छाई का रास्ता भी दिखा दिया और कह दिया, शैतान को खुली छुट्टी दे दी कि जाओ, तुम्हारे जो लोग हैं वो तुम्हारी तरफ जाएंगे मगर जो मेरे लोग हैं वो मेरी तरफ आएंगे। तो आज देख लीजिए कि हम जिस माशरे में ज़िंदगी में सांस ले रहे हैं, ज़िंदगी गुजार रहे हैं, वहाँ क्या हो रहा है, किसके मानने वाले ज़्यादा हैं। हमें अल्लाह का मानने वाला बनना है, हमें रसूल का पैरोकार बनना है, हमें कुरान को समझना है। तो हमें इन सब चीज़ों को साथ लेके चलना है। हमारे साथ अल्लामा साहब भी मौजूद हैं, अल्लामा मोहम्मद अली करीमी साहब। आपसे भी मैं गुजारिश करूँगी कि आप भी बहुत खूबसूरत अंदाज़ में माशाल्लाह बात करते हैं, तो इतने ही खूबसूरत जो है वो मैसेज भी दीजिए। मैं अपनी बात को इस बात पे ख़त्म करूँगा। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, वो मुअज़्ज़ज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, हम खार हुए तारिके कुरान होकर। बेशक आज सबसे बड़ा पैगाम ये है कि हमें अपने घरों के अंदर अपने बच्चों को कुरान की तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करना है, बिल्कुल उनको कुरान मजीद के हवाले से मोटिवेट करना है। आज हम अपने बच्चों के लिए अच्छे से अच्छा स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी का इंतखाब करते हैं, लेकिन हमने अपने बच्चों के लिए कुरान सीखने सिखाने के लिए किसी अच्छे ट्यूटर का अरेंज नहीं किया। हमने उनको कुरान की तालीम से आगाह ना किया। आज यकीन करें, मेरा सोशल से भी ताल्लुक़ है, मेरे पास इतने मामलात आते हैं बच्चों बच्चियों के, वालिदैन परेशान हैं, करीमी साहब तावीज़ दे दें, कोई वजीफ़ा बता दें। मैं उन्हें एक ही बात कहता हूँ कि आपने अपने घरों में बच्चों को कुरान की तालीम से आगाह किया था? क्या आपने अपने घर का माहौल इस्लामी बनाया था? छुट्टी के दिन हम सारी फैसिलिटीज प्रोवाइड करते हैं अपने बच्चों बच्चियों को, फिल्म देखने का एहतमाम करते हैं, मूवी का अरेंज करेंगे लेकिन हमने कभी ये अरेंज नहीं किया कि आओ आज बैठ के हम अपने आका की बातें करें, मिलाद मनाते हैं। आज हम अल्लाह उसके रसूल की बात करें, कुरान मजीद को खोल के हम अपनी औलादों को बताएं। हमने इसका अरेंज नहीं किया। आज बच्चा डांस करना सीखता है, बिल्कुल, तो हमें बड़ी खुशी होती है कि देखो हमारा बच्चा डांस कर रहा है। अगर कोई बच्चा जो है वो पहली बार अल्लाह का नाम लेना सीखता है तो ये कितनी बड़ी बात है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में जिस बच्चे की परवरिश हुई, जब जुबान से बोलना सीखा तो कुरान की आयत सिखाई, ये सरकार के घर का असूल था। आज एक मिस बच्चा लेके आती है, वो बच्चा खड़े होकर इंग्लिश की पोएमें पढ़ता है, तो एक इस्लामियात की टीचर कहती बेटा पहला कलमा तो सुनाओ, तो माँ कहती है भी बच्चा है बड़ा होकर सीख जाएगा। तो जिसके अंदर हमने शुरू से ही इस्लाम का माहौल नहीं रासिक किया तो फिर उसका हाल ये है जो आज हम देख रहे हैं। अल्लामा इकबाल ने इसलिए कहा था PhD फ़लसफ़ा में किया आपने यूरोप में जाके, लेकिन आपने आके कहा ना कर अंदाजा फरंग का उस किताब नाकी से, बिजली के चिरागों से उस जौहर की बर्रा की, मुझे डर है कि है तिफलाना तबीयत तेरी, बड़े यार हैं यूरोप के शक्कर पारा फरोश। अल्लामा इकबाल कहते हैं आपके दिल में कुरान की अज़मत है और इनकी कोशिश है वो फाका कश जो मौत से घबराता नहीं, ज़रा रूह मोहम्मदी उसके बदन से निकाल दो। आज हमारा बच्चा न्यूटन पे बात करना जानता है, शेक्सपियर की पोएमें और शेक्सपियर पे गुफ्तगू करते हुए विलियम डेविस के बहुत सी बातें वो सामने रख सकता है। आज उसके पास रॉबिन्स के कवानीन भी हैं, लेकिन अगर नहीं है तो उसके पास अल्लाह के कुरान की मिसालें देने के लिए नहीं। आज हमारे बच्चों के पास कुरान और सुन्नत की वो तालीम ना रही जो हमें वदियत की गई थी, तो बुलादी मिरास जो हमने इस्लाम से पाई थी, सुरैया से ज़मीं पे आसमान ने हमको दे मारा। इसी वजह से हम पस्ती का शिकार हैं। अगर हम चाहते हैं कामयाब हो जाएं, अपना ताल्लुक़ कुरान और साहिब कुरान से फिर जोड़ें, फिर दुनिया में भी कामयाबी, फिर आखिरत में भी कामयाबी। खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रज़ा क्या है। बहुत शुक्रिया अल्लामा साहिबजादा मोहम्मद अली करीमी साहब, आपकी आमद का, हसनैन साहब आपकी आमद का,
कारी अल्लामा अब्दुल गफ़ार सियालवी साहब तशरीफ़ लाए। अमजद भाई इंशाअल्लाह इख्तिताम तो आप पर होगा। नाज़रीन, हम इस यकीन के साथ आज इजाज़त चाहेंगे कि जो जिस टॉपिक पे आज हमने बात की इंशाअल्लाह कल और परसों भी इस पर बात करेंगे, लेकिन मुख्तलिफ़ गोशों पे इस पर बात होगी। आज जो बात थी कुरान पाक को पढ़ने के हवाले से, इसकी तिलावत के हवाले से, हमने कुरान पाक को पढ़ना छोड़ दिया, इसकी तिलावत की जो करना छोड़ दी, आयात बैयनात को पढ़ के हम जो अमल की राह में हमें गामजन होना था, हम पीछे होते जा रहे हैं। इसलिए दिन ब दिन हम पस्ती का शिकार हैं, हम न जाने किस दलदल में गिरे जा रहे हैं कि जिससे हमें बाहर निकलने की ज़रूरत है। और कुरान पाक वे ऑफ सक्सेस है, इसी के साथ कामयाबी है दुनिया की भी और आखिरत की भी। हम दुनिया के मैदान में भी बहुत पीछे हैं। बड़े बड़े लोग हैं जो साइंस, टेक्नोलॉजी, IT के मैदान में बहुत आगे जा चुके हैं। हम कुरान पाक को पढ़ने वाले जिनको कुरान पाक मिला है, हम फिर भी बहुत दूर हैं, हम बहुत दूर हैं इससे। हमें चाहिए कि ये हमारी मीरास है, हमने जो असलाफ से पाई है। अपनी मीरास को जो असल होते हैं वो कभी खोते नहीं हैं, उसको बल्कि हासिल करते हैं, अपने दिल में जगह देते हैं और इस पे चल के अपनी आने वाली नस्लों को फिर से आबाद करते हैं। क्योंकि कुरान जो है ये क़यामत तक के लिए रहनुमाई करता रहेगा। अब हम ही हैं कि हम अपना कशकोल कितना भरते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। और अपने बच्चों को आज हमें तालीम सिर्फ इस्लामियत तक नहीं देनी कि इस्लामियत की एक किताब जो है वो साथ निसाब के लगा दी गई है और इस्लामियत ही आपने पढ़नी है, बल्कि उन्हें बताना है कि हमें अल्लाह के बताए हुए अहकामात पर किस तरह चलना है। कुरान की तिलावत को घर में लगाना है, सुनना है, पढ़ना है, ताकि हमारे घरों में बरकत हो सके। और अब हम इजाज़त चाहते हैं आपसे। अपनी इस ट्रांसमिशन के अख्ताम पे कलाम शामिल करेंगे अमजद भाई आपका। जी, चूँकि पाक रात है तो इल्तिजा की रात है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में दो अशार इल्तिजा के और दो अशार बुल्ले शाह सरकार के हम पेश करके अपनी हाज़िरी मुकम्मल करते हैं। या रहमतल लिल आलमीन, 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 या रहमतल लिल आलमीन। इल्हाम जामा है तेरा, कुरआन अमामा है तेरा। इल्हाम जामा है तेरा, कुरआन अमामा है तेरा। मिंबर तेरा, मिंबर तेरा, मिंबर तेरा अर्शे बरी। या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन। तेरी खामोशी भी अज़ान, नींदें भी तेरी रत जगे हो। तेरी खामोशी भी अज़ान, नींदें भी तेरी रत जगे। तेरी हयाते पाक का हर लम्हा पैगंबर लगे, हर लम्हा पैगंबर लगे, हर लम्हा पैगंबर लगे। खैरुल बशर रुतबा तेरा, आवाज़ हक खुतबा तेरा। आफाक है, आफाक है, आफाक तेरे सामई। या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन। फिर गुदड़ियों को लाल दे, जहाँ पत्थरों में डाल दे। फिर गुदड़ियों को लाल दे, जहाँ पत्थरों में डाल दे। हावी हो मुस्तक़बिल पे हम, माज़ी सा हमको
हाल दे, माजी सा हमको हाल दे, माजी सा हमको हाल दे। दावा है तेरी चाह का इस उम्मते गुमराह का, तेरे सिवा कोई नहीं। या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन। इल्हाम जामा है तेरा, कुरआन मामा है तेरा, इल्हाम जामा है तेरा, कुरआन मामा है तेरा। मिंबर तेरा, मिंबर तेरा, मिंबर तेरा अर्शे बरी। या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल अम्मानी अम्मा घर राजुन आया, अम्मानी अम्मा घर राजुन आया, अम्मानी अम्मा घर राजुन आया। आया नी सयो आया नी अम्मा घर राजुन आया, आया नी सयो आया नी अम्मा घर राजुन आया, अम्मानी अम्मा घर राजुन आया। देखो नी सयो मेरा राजुन आया, रंजुन मेरा फुल गुलाबी, रंजुन मेरा फुल गुलाबी, रंजुन मेरा, रंजुन मेरा, रंजुन मेरा, रंजुन मेरा, रंजुन मेरा फुल गुलाबी। अखियां माही दिया शराबी, अखियां माही दिया शराबी। ओ वे फुल्ली सब गम्मा नी अम्मा घर राजुन आया, वे फुल्ली सब गम्मा नी अम्मा घर राजुन आया। रंजुन मेरा मेरा रंजुन दी, रंजुन मेरा मेरा रंजुन दी, रंजुन बाजो किसे न कम दी, रंजुन बाजो किसे न कम दी। इश्क मचाया धुम्मा नी अम्मा घर राजुन आया, इश्क मचाया धुम्मा नी अम्मा घर राजुन आया, अम्मा नी अम्मा घर राजुन आया। देखो नी सयो मेरा राजुन